Assalamu alaikum dear students. Today we are going to have discussion of spelling. Spellings in English have always been very confusing and इसमें हमारे पास सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इसमें हमारे पास जो साउंड और जो लेटर की जो स्पेलिंग होती है उसमें बड़ी डिस्क्रिपेंसी होती है. डिस्क्रिपेंसी का मतलब ये है कि हमारे पास टोटल जो लेटर्स है वो 26 है, लेकिन वो हमें 44 किस्म के साउंड्स देते हैं, जिसकी वजह से हमारे पास वर्ड्स की जो स्पेलिंग्स होती है अक्सर औकात हम इसको गलत लिख देते हैं. दूसरा जो हमारे पास मेन रीज़न है जिसकी वजह से हमारी स्पेलिंग बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, वो रीज़न ये है कि यहाँ पर इंग्लिश में हमारे पास साइलेंट लेटर्स हैं. तो इन साइलेंट लेटर्स की वजह से हमारे पास जो स्पेलिंग्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग बन जाते हैं. आज इस वीडियो में हम तकरीबन 10 रूल्स को डिस्कस करते हैं, फिर उसके बाद जो बाकी स्पेलिंग के रूल्स होंगे उसको हम पार्ट 2 में डिस्कस कर लेंगे. लेकिन ये जो हमारे पास आज मैंने 10 रूल्स लिखे हैं ये बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज्ड होते हैं. So if you get command on it and you are able to grab your understanding on these points, then definitely your chances of committing mistakes in spelling will decrease drastically. तो इन रूल्स को अगर आप समझेंगे तो इसका मतलब मैंने पहले ही बता दिया कि ये इस हमारे सोसाइटी में, हमारे राइटिंग में ये बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज होते हैं. तो इनको समझें और अपने स्पेलिंग का जो आपके जहन पे बोझ है कि स्पेलिंग को किस तरह याद करें, इसको जो है वो आप अपने जहन से रिमूव कर लेंगे. हमारे पास रूल नंबर 1 है, यहां पर मैंने वर्ड्स लिखे हैं यूज, शाइन, मूव, ग्लू, गिव, टेक एंड कम. यहां पर हमारे पास जो कॉम्बिनेशन है वो कुछ इस तरह से है कि वर्ड का जो एंडिंग है एंड, इसका जो लास्ट वर्ड है इसमें ई आया है और ई से पहले हमारे पास कंसोनेंट आया है. एक हमारे पास कंसोनेंट लेटर्स होते हैं और दूसरे हमारे पास वावल लेटर्स होते हैं. ए, ई, आई, ओ, यू, इसको हम कहते हैं वावल लेटर्स. तो इसमें हमारे पास एक आता है ई. जब किसी वर्ड के एंड में ई आ जाए और उससे पहले हमारे पास कोई कंसोनेंट आ जाए, जिस तरह यहां पर आप देखिए ई आया है, ई से पहले एस आया है, यहां पर ई आया है, ई से पहले एन, ई वी, ई के, ई एम. तो हमारे पास हर एक वर्ड के एंड में ई आया है और इस ई से पहले हमारे पास कंसोनेंट आया है. तो जब हमारे पास किसी वर्ड के एंड में वावल आ जाए और उस वावल से पहले हमारे पास कंसोनेंट आ जाए और हम उसके साथ आईएनजी लगाना चाहते हैं, तो फिर रूल के मुताबिक हमारे पास ये जो लास्ट ई होता है इसको हम रिमूव कर लेते हैं. तो इस वजह से यूज से ये बन जाएगा यूजिंग, शाइन से ये बन जाएगा शाइनिंग, मूव से ये बन जाएगा मूविंग, गिव से बन जाएगा गिविंग, टेक से बन जाएगा टेकिंग और कम से बन जाएगा कमिंग. अब अगर आप इन सारे वर्ड्स पे फोकस करते हैं तो जब हम इसके साथ आईएनजी का एडिशन कर रहे थे तो यहां पर हमने ई को रिमूव कर लिया है और उसके बाद हमने आईएनजी को लगा लिया है. दैट इज वाई यूज, यूजिंग और ये हमारे पास क्या बन जाएगा शाइनिंग, मूविंग, गिविंग, टेकिंग, कमिंग. ये हमारे पास इसकी जो करेक्ट स्पेलिंग होगी वो बन जाएगी. रूल नंबर 2, अगर किसी वर्ड के एंड में एक ई आता है तो हम तो उसको रिमूव कर लेते हैं, लेकिन अगर हमारे पास एक ऐसा वर्ड आ जाए जिसके एंड में हमारे पास डबल ई आता है, जिस तरह एग्री, फ्ली, सी, तो फिर हम इसमें ई को रिमूव नहीं कर दें बल्कि हम इसके साथ डायरेक्टली आईएनजी का एडिशन कर लेते हैं. तो इस वजह से ये बन जाएगा एग्रीइंग, ये बन जाएगा फ्लीइंग और ये हमारे पास बन जाएगा seeing. So you can see that when we were having double E, we did not remove any E, rather we made the addition of ing. तो सिंगल E को हम रिमूव करते हैं लेकिन डबल E को हम रिमूव नहीं करते हैं. फिर हमारे पास है रूल नंबर 3. रूल नंबर 3 हमारे पास कुछ इस तरह से है कि हमारे पास जो सेंटेंस के एंडिंग वर्ड है, एंडिंग यानी हमारे पास जो लास्ट 2 लेटर्स है उसमें लास्ट जो 2 लेटर्स है, पहला वाला वावल है और दूसरा वाला जो है वो कंसोनेंट है. यानी देखिए यहां पर GET गेट में हमारे पास ये लास्ट 2 लेटर्स कौन से है, एक हमारे पास ई है और दूसरा हमारे पास टी है. यहां पर एक ई है और दूसरा हमारे पास जी है. यहां पर हमारे पास रन है, इसमें यू है और एन है. तो ये ई
ہمارے پاس واول اور ٹی ہمارے پاس کنسوننٹ, ای ہمارے پاس واول, جی ہمارے پاس کنسوننٹ, یو ہمارے پاس واول اور این ہمارے پاس کنسوننٹ. تو جب ہمارے پاس کوئی ایسا ورڈ آ جائے کہ اس ورڈ کے اینڈ میں ہمارے پاس لاسٹ جو 2 لیٹرز ہے اس میں سے پہلا والا کنسوننٹ ہو اور پہلا والا واول ہو اور دوسرا والا کنسوننٹ ہو, تو پھر ہم اس کنسوننٹ کو ڈبل کرتے ہیں, تو اس وجہ سے گٹ کی ہمارے پاس جو اسپیلنگ ہوگی وہ گیٹنگ ہوگی. تو یہاں پر یہ جو ٹی ہے ہم نے اس کو ڈبل کر لیا ہے. پھر ہمارے پاس ہے بیگ, بیگ کا مطلب ہوتا ہے خیرات مانگنا, تو ہم نے لکھا ہے بیگنگ. یہاں پر ہمارے پاس آ جائے رن, تو ہم نے اس کو لکھا ہے رننگ. اب ہم نے اس این کو ڈبل کر لیا ہے, یہاں پر ہم نے اس جی کو ڈبل کر لیا ہے, یہاں پر ہم نے اس ٹی کو ڈبل کر لیا ہے. ریزن ہمارے پاس کیا ہے؟ ریزن ہمارے پاس یہ ہے کہ ان کنسوننٹ سے پہلے ہمارے پاس کیا آیا ہے؟ ان سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ واول ساؤنڈ آیا ہے. یہ 3 ورڈز میں نے لکھے ہیں, ڈیبٹ, کریڈٹ اینڈ ایڈٹ. اب جب آپ اس کے ساتھ آئی این جی لگاتے ہیں, یہ 3 ورڈز ہمارے پاس ایکسیپشن ہے, اور اس کے ساتھ ہم جب آئی این جی یوز کرتے ہیں تو اس کو ہم ڈبل نہیں کرتے. فار ایگزامپل ایڈیٹنگ کا ہمارے پاس آ جائے گا ایڈیٹنگ, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر میں نے اس ٹی کو ڈبل نہیں کیا ہے. تو اس میں ہمارے پاس یہ جو 3 ورڈز ہیں ڈیبٹ, کریڈٹ اور ایڈٹ, یہ ہمارے پاس جو ہے وہ ایکسیپشن کیسز ہے. باقی آپ کے پاس یہ جو رول ہم نے یہاں پر ڈسکس کیا کہ کنسوننٹ سے پہلے جب واول آ جائے تو اس کنسوننٹ کو ہم ہمیشہ ڈبل کرتے ہیں. پھر ہمارے پاس ہے رول نمبر 4 کہ اگر ہمارے پاس اینڈ میں کیا آیا ہے, اینڈ میں ہمارے پاس جو ہے وہ کنسوننٹ آیا ہے لیکن اس سے پہلے ڈبل واول آیا ہے, یعنی 2 واولس, یا اس کو ہم لکھ دیتے ہیں ڈبل واولس پلس کنسوننٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ورڈ. یہاں پر ایل کنسوننٹ ہے, اس سے پہلے ڈبل واول. یہاں پر ٹی کنسوننٹ ہے, اس سے پہلے اے آئی ڈبل واول. یہاں پر ٹی کنسوننٹ, اس سے پہلے ڈبل ای واول. یہاں پر پی, اس سے پہلے ڈبل ای. یہاں پر این, اور اس سے پہلے کیا ہے ہمارے پاس ڈبل واول آیا ہے. تو جب ہمارے پاس کنسوننٹ لیٹر سے پہلے سنگل واول آ رہا تھا تو ہم اس کو ڈبل کر رہے تھے. بٹ ریمبر دیٹ وین دیر آر 2 vowels before a consonant letter then the consonant letter is not doubled. تو ہمارے پاس اس کا آ جائے گا فیلنگ. اب اگر میں اس کو اس طرح لکھتا ہوں کہ فیلنگ, تو ہمارے پاس یہ غلط بن جائے گا. ویٹنگ کا ہمارے پاس آ جائے گا ویٹنگ. میٹنگ کا ہمارے پاس آ جائے گا میٹنگ. ویپنگ کا ہمارے پاس آ جائے گا ویپنگ. رین کا ہمارے پاس آ جائے گا ریننگ. اور اسکول کا ہمارے پاس آ جائے گا اسکولنگ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب ہمارے پاس کنسوننٹ سے پہلے سنگل واول آ رہا تھا تو اس کنسوننٹ کو ہم ڈبل کر رہے تھے, لیکن جب ہمارے پاس کنسوننٹ سے پہلے ڈبل واول آ جائے تو پھر اس کنسوننٹ کو ہم ڈبل نہیں کرتے, بلکہ ہم اس کو صرف اور صرف 1 ہی یوز کرتے ہیں. پھر ہمارے پاس ہے رول نمبر 5, اگر کسی ورڈ کے اینڈ میں آئی ای آ جائے, آئی ای, اور ہم اس کے ساتھ آئی این جی لگانا چاہتے ہیں, تو اس آئی ای کو ہم کیا کرتے ہیں, اس کو ہم چینج کرتے ہیں وائی میں. اگر ہمارے پاس کسی ورڈ کے اینڈ میں آئی ای آ جائے, ڈائی, لائی, ٹائی, وائی, وائی کا مطلب ہوتا ہے لڑنا جھگڑنا, کسی کے ساتھ جھگڑے کرنے کو ہم وائی کہتے ہیں. اب اگر ہم اس کے ساتھ آئی این جی کا ایڈیشن کریں گے تو اس آئی ای کو ہم وائی میں چینج کر لیں گے, اور پھر ہم اس کے بعد آئی این جی لگا لیں گے. تو اگر میں ڈائنگ کا آئی این جی اس طرح لکھتا ہوں تو یہ غلط ہوگا, بلکہ اس کا ہمارے پاس کریکٹ اس طرح آئے گا ڈائنگ. پھر لائن کا ہمارے پاس کریکٹ اس طرح آئے گا, ٹائنگ کا ہمارے پاس اس طرح آئے گا, اور وائن کا ہمارے پاس اس طرح آئے گا. تو جس بھی ورڈ کے اینڈ میں ہمارے پاس آئی ای آ جائے تو اس آئی ای کو ہم وائی میں چینج کر لیں گے, اور پھر ہم اس کے بعد آئی این جی کا ایڈیشن کر لیں گے. اگر ہمارے پاس کسی ورڈ کے اینڈ میں وائی آ رہا ہو, وائی, اور اس وائی سے پہلے کیا رہا ہوں, اس سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ واول آ رہا ہو, تو پھر ہم کیا کرتے ہیں, اس کا ہم اس طرح دیتے ہیں کہ واول پلس وائی. تو ہم اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں, ہم اس کے ساتھ صرف اور صرف اس کا ایڈیشن کر لیں گے, تو ہمارے پاس آ جائے گا پلیس. یہاں پر ہمارے پاس وائی آیا ہے, اور وائی سے پہلے ہمارے پاس کیا آیا ہے, واول آیا ہے. اس وجہ سے ہم نے صرف اور صرف اس کے ساتھ جو ہے وہ ایس لگا لیا.
لیکن اگر ہمارے پاس اس طرح آ جائے کہ واول آ جائے, سوری ہمارے پاس جو ہے وہ کنسوننٹ آ جائے, کنسوننٹ, اور اس کے بعد ہمارے پاس وائی آ جائے, تو پھر اس وائی کو ہم چینج کرتے ہیں آئی میں. کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ جو ہے وہ, سوری یہ وہاں پر رول ڈسکس کریں گے, تو پھر ہم اس کے ساتھ کیا کریں گے, ہم پھر بھی اس میں کسی قسم کی چینجز نہیں کرتے ہیں اور ہم لکھ دیتے ہیں اسٹڈنگ, اور ہمارے پاس آ جائے گا کرائنگ. تو مطلب یہ ہے کہ کسی بھی ورڈ کے اینڈ میں اگر وائی آتا ہے تو ہم صرف اور صرف اس کے ساتھ آئی این جی کا ایڈیشن کر لیں گے, اور ہم باقی اس میں کسی قسم کے چینجز نہیں کرتے ہیں. اب ہم یہاں پر بات کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی ورڈ کے ساتھ ایس یا ای ایس کو یوز کرنا چاہتے ہیں. اب اگر ہم کسی ورڈ کے ساتھ ایس یا ای ایس کو یوز کرنا چاہتے ہیں اور اس ورڈ کے اینڈ میں ہمارے پاس جو ہے وہ کیا آیا ہو, اس ورڈ کے اینڈ میں ہمارے پاس وائی آیا ہو اور وائی سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ ایک واول آیا ہو, تو پھر تو ہم اس کے ساتھ کیا کر لیں گے, ایس لگا لیں گے, پلیس, یہاں پر ہم لگا لیں گے بائس, اور یہاں پر ہم لگا لیں گے اوبیس. لیکن اگر ہمارے پاس یہاں پر کیا آیا ہو, یہاں پر ہمارے پاس وائی آ جائے اور وائی سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ کنسوننٹ آ جائے, جس طرح وائی سے پہلے ڈبل ایل یہ کنسوننٹ ہے, وائی سے پہلے ڈی یہ ہمارے پاس کنسوننٹ ہے, وائی سے پہلے آر ہمارے پاس کنسوننٹ ہے, اور وائی سے پہلے آر ہمارے پاس کیا ہے, کنسوننٹ ہے. تو جب ہمارے پاس وائی آ جائے اور اس وائی سے پہلے ہمارے پاس کنسوننٹ آیا ہو, تو پھر اس وائی کو ہم کیا کریں گے, اس کو ہم چینج کریں گے آئی میں. تو یہ ہمارے پاس اس طرح نہیں ہوگا ایلائز, یہ غلط ہوگا, بلکہ ہمارے پاس اس طرح ہوگا ایلائز, اے ڈبل ایل آئی ای ایس. تو یہاں پر ہمارے پاس جو وائی آیا تھا ہم نے کیا کر لیا ہے, ہم نے اس کو جو ہے وہ آئی میں چینج کر لیا ہے. اسی طرح اسٹڈیز ہوگا, یہ ہمارے پاس بن جائے گا ٹرائز, اور یہ ہمارے پاس کیا بن جائے گا, یہ ہمارے پاس بن جائے گا کرائز. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو وائی تھا اس سے پہلے کنسوننٹ آیا تھا, تو ہم نے اس کے ساتھ کیا کر لیا ہے, ہم نے اس وائی کو آئی میں چینج کر لیا ہے, اور پھر اس کے بعد ہم نے اس کے ساتھ ایس لگا لیا ہے. اچھا, یہی رول آپ جو ہے وہ جب آپ اس کا سیکنڈ فارم اور تھرڈ فارم بناتے ہیں آپ اس طرح یوز کریں گے. یعنی پلے کا ہمارے پاس کیا آ جائے گا, اس کا ہمارے پاس آ جائے گا پلیڈ, بائی کا تو ہمارے پاس باٹ ہے کیونکہ یہ ایریگولر ورب ہے, لیکن اوبے کا ہمارے پاس آ جائے گا اوبیڈ. لیکن جب ہم اس کا جو ہے وہ سیکنڈ فارم بنانا چاہتے ہیں تو یہ اس طرح نہیں ہوگا کہ اے ڈبل ایل وائی ای ڈی, بلکہ یہ اس طرح ہوگا اے ڈبل ایل آئی ای ڈی. اس طرح اگر ہم اسٹڈی کا بنانا چاہتے ہیں تو آئی کو اور اسٹڈیڈ. اس طرح اگر ہم ٹرائڈ کا بنانا چاہتے ہیں ٹی آر وائی ہمارے پاس بن جائے گا آئی اور ای ڈی ٹرائڈ. پھر اس طرح ہمارے پاس آ جائے گا کرائی اور ہمارے پاس آ جائے گا کرائڈ. تو اگر ہم اس کا سیکنڈ اور تھرڈ فارم بھی بنانا چاہتے ہیں تو پھر بھی اس وائی کو ہم آئی میں چینج کر لیں گے اور پھر اس کے بعد ای ایس یا ای ڈی کا ایڈیشن کر لیں گے. پھر ہمارے پاس ہے رول نمبر 8. یہ رول نمبر 8 ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت زیادہ کنفیوزنگ ہوتا ہے. وہ کنفیوزنگ کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ جو آئی اور ای آیا ہے, آئی کو ہم پہلے لگائیں گے یا ای کو ہم پہلے لگائیں گے. اب ذرا سنیں, اگر یہ آپ کو جو ہے وہ کیا کر رہا ہے, یہ اگر آپ کو یہ اس طرح ای ڈبل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے, ڈبل ای کا, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ فیلڈ, ایلڈ, اچیو, ڈیزل, بریف اینڈ ریلیو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ آپ کو ڈبل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے. تو جب یہ آپ کو ڈبل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے تو پھر آپ کے پاس یہ جو آئی آئے گا آپ اس کو ای سے پہلے لگائیں گے. جس طرح یہاں پر ہم نے لکھا ہے فیلڈ, یہاں پر ہم نے لکھا ہے اچیو, یہاں پر ہم نے لکھا ہے ڈیزل, یہاں پر ہم نے لکھا ہے بریف, اور یہاں پر ہم نے لکھا ہے ریلیف. تو آپ ان سارے ورڈز میں اگر دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس یہ جو آئی آیا ہے یہ ہمارے پاس ای سے پہلے آیا ہے. لیکن اگر یہ آپ کو سنگل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے, جس طرح کہتے ہیں کہ سیلنگ, ریسیو, پرسیو, ڈیسیٹ, تو اس میں ہمارے پاس ڈبل ای کا نہیں ہے بلکہ اس میں ہمارے پاس کیا ہے, اس میں ہمارے پاس سنگل ای کا ساؤنڈ آ رہا ہے, سنگل ای. تو جب ہمارے پاس سنگل ای آ جائے, سنگل ای, تو پھر ہم کیا کرتے ہیں, پھر ہمارے پاس یہ جو ای ہوگا یہ آئی سے پہلے آئے گا. اگر آپ کے پاس یہ ڈبل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے تو پھر آئی ای, اور اگر یہ آپ کو سنگل ای کا ساؤنڈ دے رہا ہے تو پھر آپ کے پاس کیا آئے گا, ای آئی آئے گا. دیکھیے سیلنگ,
रिसीव, परसीव, डिसीड। तो हमारे पास यहाँ पर जो आई आया है ये हमारे पास ई के बाद आया है। लेकिन अगर हमारे पास सी आ जाए, सी, तो याद रखिए कि सी के बाद हमेशा हमारे पास क्या आएगा, इसके हमेशा हमारे पास जो है वो आई ई आएगा। तो यहां पर देखिए एफिशिएंसी, सी आया है, सी के बाद आई ई, सी आया है, आई ई, इस तरह ये डिफिशिएंसी, अच्छा, डी ई एफ आई सी आई ई एन सी वाई, ठीक है। फिर हमारे पास है प्रोफेशन, आई ई। तो जब आपके पास सी आ जाए, सी, तो फिर क्या है, सी के बाद जो है वो आप आई ई को यूज करेंगे, ई आई को यूज नहीं करेंगे। तो ये रूल नंबर 8 शायद थोड़ा सा आप लोगों के लिए कंफ्यूजिंग हो, तो फिर से सुने कि जब आपके पास डबल ई का साउंड आ रहा है तो आई ई आएगा, अगर सिंगल ई का साउंड आ रहा है तो ई आई आएगा, और जब भी आपके पास सी आ जाए तो सी के बाद आप ई आई को यूज नहीं करेंगे, बल्कि आप हमेशा इसके बाद आई ई को यूज करेंगे। फिर हमारे पास है रूल नंबर 9। ये बिल्कुल उसी रूल की तरह है कि हमारे पास जब आई से पहले, सॉरी, वाई से पहले वावल आ जाए तो हम इसका क्या करते हैं, हम इसके साथ सिर्फ और सिर्फ एस लगाते हैं, कीज। लेकिन जब वाई से पहले हमारे पास कंसोनेंट आ जाए तो फिर हम इसके साथ आई ई लगाते हैं, तो ये आ जाएगा 20। इसी तरह हम जब इसका जो है वो क्या करना चाहते हैं, इसके साथ सुपरलेटिव डिग्री बनाना चाहते हैं, तो फिर हम इसको क्या करते हैं, डबल करते हैं। रूल नंबर 10 हमारे पास है ये फुल। जब याद रखिए कि फुल की हमारे पास जो मीनिंग होती है दैट इज एफ यू डबल एल, ठीक है। लेकिन जब आप इसको किसी वर्ड के एंड में यूज करेंगे तो फिर आप इसमें से एक एल को रिमूव करेंगे और आप इसको इस तरह लिखेंगे, फेथ फुल। अगर आपने इसके साथ डबल एल को यूज कर लिया तो आपका जो सेंटेंस होगा वो गलत कंसिडर होगा। तो रिमेंबर डियर स्टूडेंट्स कि जब आप फेथ के यानी किसी भी वर्ड के एंड में फुल लगाएंगे, एफ यू डबल एल, फुल की हमारे पास जो अपनी स्पेलिंग है वो एफ यू डबल एल है। जब हम इसको क्या करते हैं, जब हम इसको किसी भी वर्ड के एंड में यूज करेंगे तो फिर हम इसमें से एक एल को ड्रॉप करते हैं और डबल एल को यूज नहीं करते हैं। फिर हमारे पास है वेलकम। अगर ये वेलकम हमारे पास वर्ड के स्टार्ट में आ जाए, सही है, जिस तरह हम कहते हैं कि वेलकम, तो फिर हम इसमें से एक एल को ड्रॉप करते हैं। अगर मैं कहता हूं कि WELLCOME वेलकम, तो फिर हमारा जो वर्ड होगा वो गलत होगा। और अगर हमारे पास जो है वो इस वेल को हम सेंटेंस के एंड में यूज करते हैं तो फिर हम इसमें से एक एल को रिमूव करते हैं, तो फिर ये हमारे फिर हम इसमें से क्या करेंगे, इसको हम रिमूव नहीं करेंगे। तो अगर यही वेल हमारे पास वर्ड के स्टार्ट में आ रहा है तो फिर इसमें से एक एल को हम ड्रॉप करेंगे, और यही एल अगर हमारे पास वर्ड के एंड में आ रहा है तो फिर हम इसमें से जो है वो किसी भी एल को ड्रॉप नहीं करेंगे, बल्कि हमारे पास दोनों जो एल है वो यूज होंगे। और लास्ट हमारे पास वर्ड है CVC। CVC का मतलब क्या है, C का मतलब है कंसोनेंट, V का मतलब है वावल, और C का मतलब क्या है, कंसोनेंट, सही है। यानी हमारे पास यहां पर मैंने वर्ड लिखा है राइट। अब यहां पर ये क्या है, ये हमारे पास जो है वो वावल आया है, तो हम इसको क्या करेंगे, हम इसको जो है वो डबल करते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा राइटिंग, और इस तरह हमारे पास इसकी स्पेलिंग क्या बन जाएगी, करेक्ट बन जाएगी। तो होपफुली आपकी जो स्पेलिंग्स की कंफ्यूजन थी आप उसको जो है वो ओवरकम कर चुके होंगे। इन केस ऑफ एनी कंफ्यूजन यू नीड टू प्रैक्टिस, क्योंकि स्पेलिंग हमारे पास आप प्रैक्टिस ही के जरिए से जो है वो आप इसको सीख सकते हैं। क्योंकि आप लोगों के पेपर में जो है वो इसका बहुत ही ज्यादा वेटेज है, दैट इज व्हाई इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट कि आप इसको जो है वो बार बार रिवाइज करें। होपफुली नाउ यू विल हैव नो प्रॉब्लम इन स्पेलिंग। Thank you very much, dear students. God bless you. May you achieve whatever you are desiring for. Thank you very much. Allah Hafiz.